أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. جی تو فرینڈ، السلام علیکم. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ، آج میں یہاں پہ آیا تھا، اپنے کھیتوں میں آیا تھا، تو میں نے کہا چلو فرینڈ کے لیے کوئی اچھی تھی ویڈیو اپلوڈ کر دیتا ہوں. تو فرینڈ، اس میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ میرے یوٹیوب چینل پر کتنے ویڈیوز ہیں، تو ان پر کتنے ویوز آ رہے ہیں، کتنے سبسکرائبر ہیں. تو فرینڈ، اس کے لیے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے آسانی سے مل سکے. تو فرینڈ، آجیے آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. تو فرینڈ، یہ دیکھ لیں، یہ میرا چینل ہے. ایک اس پہ فرینڈ 13 سبسکرائبر ہیں، 954 ویوز ہیں. تو فرینڈ، میں دیکھتا ہوں کہ میرے چینل پر کتنی ویڈیوز ہیں ٹوٹل. تو فرینڈ، یہ بھی اول ہے، تو یہاں پہ بتا رہا ہے کہ آپ کی 184 184 ویڈیو ہیں، لیکن چینل گرو نہیں کر رہا. تو فرینڈ، اس کا یہ مطلب ہے کہ میں روز کی ویڈیو اپلوڈ نہیں کر رہا، تو فرینڈ اس لیے یہ گرو نہیں کر رہا. تو فرینڈ، یہ دیکھ لیجیے، میں نے ویڈیو اپلوڈ کی تھی 15 اکتوبر، اس کے بعد 18 18، اس کے بعد 20. تو فرینڈ، یہاں پہ یہ دیکھ لیجیے، 21 کے بعد میں نے یہ 28 کو اپلوڈ کیا. تو فرینڈ، یہاں پہ بہت زیادہ فرق پڑا. تو فرینڈ، اس کے بعد دیکھیں، یہ میں نے ایک کی تھی، اس کے بعد 2 3 4، یہ میں نے ابھی تک نہیں اپلوڈ کی. یعنی مجھے ایک ہفتے سے زیادہ ہوگا کہ میں نے ویڈیو اپلوڈ نہیں کی. تو فرینڈ، اس کا یہی ہوتا ہے کہ آپ ڈیلی کی ڈیلی ویڈیو اپلوڈ نہیں کرتے. تو فرینڈ، اگر آپ نے اپنے چینل کو گرو کرنا ہے، تو فرینڈ آپ روز کی ایک ایک ویڈیو اپلوڈ کریں، تو انشاءاللہ آپ کا چینل ضرور اوپر جائے گا. تو فرینڈ، آج کے لیے اتنا ہی. تو مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ فرینڈ، اینڈ تھینک فار واچنگ.